علیہم والضالین. یا اللہ تمام شہداء جنہوں نے تحریک آزادی کشمیر کے لیے قربانیاں دی ہیں انہیں اپنی بارگاہ میں منظور و قبول فرما، انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما. یا اللہ شہداء کی ان قربانیوں کے طفیل ارض پاک کو ہر قسم کے شر و فتنے سے محفوظ فرما، وطن عزیز پاکستان کو تمام اندرونی و بیرونی خطرات سے محفوظ فرما، اسے دن دگنی اور رات چگنی ترقی عطا فرما. آمین یا رب العالمین.